آپ پاکستان میں ہی دیکھیں ایک گروہ کا نقصان ہوتا ہے, دوسرا بالکل خاموش تماشائی مجرمانہ مجرم بنا ہوا خاموش بیٹھا ہوتا ہے, کوئی تعلق نہیں ہے کسی کا کسی کے ساتھ, اور ہیں سارے رسول اللہ کے پیروکار. ایک طرف سے ہم حرمت رسول پہ مر مٹنے کے لیے تیار ہیں, اور دوسری طرف سے رسول اللہ کے رویے دیکھیں کہ رسول اللہ ہر ایک کی مشکل اپنی مشکل سمجھتے تھے, اور جب تک وہ مشکل سے نکلے نہیں رسول اللہ مشکل میں رہتے تھے. یہ احساس حقیقی طور پر نہ مصنوعی طور پر, سیاستدان اداکار ہیں منافق ہوتے ہیں کہ وہ یہ لوگوں کے سامنے یہ تظاہر کرتے ہیں, کبھی رو بھی پڑتے ہیں کیمروں کے سامنے میڈیا کے سامنے کہ انہیں بہت تکلیف ہے لوگوں کی, لیکن یہ سب جھوٹ ہے, یہ سب کذب محض ہے, اداکاری ہے. چونکہ ووٹ چاہیے لوگوں کے, اس وجہ سے حمایت کی خاطر یہ اداکاری منافقت کرتے ہیں, ورنہ عملاً ان کے اپنے گھر دیکھیں, ان کے اپنے کھیت دیکھیں, ان کے اپنے طور طریقے دیکھیں کیا ہیں, اور لوگوں کے لیے جو مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہیں ان میں کوئی آپس میں ربط نہیں ہے. اپنی ان کی ملیں چلتی ہوں, اپنے ان کے کاروبار ہوں, اپنی ان کی انڈسٹریاں ہوں, اور ان کے گھروں میں اتنا پیسہ ہو, اتنی لوٹ مار انہوں نے کی ہوئی ہو, عوام کے سامنے آ کر آنسو بہائیں, یہ منافقت ہے. یہ تو اپنے گھر ان کے دیکھیں, ان کے اپنے گھر دیکھیں کیسے ہیں گھر ان کے, یہ جو عوام کے لیے آنسو بہاتے ہیں. آسان پیمانہ ہے ان کے, فردن فردن ان کا گھر دیکھیں آپ. ان کا گھر دیکھنے کے لیے ضروری نہیں کہ آپ ان کے ہاں چلے جائیں, آپ انٹرنیٹ پر ان کا گھر دیکھیں کتنا ہے. 300 کنال کا ایک گھر ہو اگر کسی بندے کا, 300 کنال پر, اور یہ لوگوں کے لیے رو رہا ہو, اس سے بڑا مسخرہ اور کیا ہوگا. 300 کنال, 300 کنال اگر یہ دیہاتی علاقوں میں کسی کی زمین ہو تو وہ مونچھ منڈواتا ہی نہیں ہے ساری عمر کے, اتنا بڑا لینڈ لارڈ ہے یہ کہ اس کے پاس 300 کنال کا رقبہ ہے, اور ان کا صرف گھر 300 کنال کا ہے, اور ادھر سے رونا دیکھو لوگوں کے لیے. لوگ یہ کیسی منافقت ہے یہ, اور سب اس طرح سے ہیں, یوں نہیں کہ کوئی ایک گروہ ایسا ہے دوسرا نہیں ہے, سب ان مذہبی جو رہنما ہیں ان کا بھی حالت دیکھیں جائیں, ان کے اپنی زندگیاں دیکھیں کیا ہیں. لوگوں کے سامنے آ کر دھرنوں میں آ کر جو کچھ کرتے ہیں, سیاست میں آ کر جو کیمروں کے سامنے کرتے ہیں, نہ یہ نہیں ہے رسول اللہ کا رویہ. رسول اللہ کے لیے واقعاً دشوار ہے مشقت, لوگوں کی مشقت, لوگوں کی عوام کی زحمت, دشواری, تکلیف دہ امور. کتنا حسین کردار ہے یہ کہ انسان ان لوگوں کے لیے تکلیف میں بھی تڑپ رہا ہو جن کو جانتا بھی نہیں ہے, جو اسے مانتے ہی نہیں ہیں, جو اسے قبول ہی نہیں کرتے ہی ان کے لیے بھی تڑپ رہا ہے. یہ حسن, یہ شاہکار حسن ہے کائنات کا, یہ بے نظیر حسن ہے سیرت و کردار کا. حریصن علیکم, شدت کے ساتھ تمہاری خواہاں ہیں. حریص, ہرس, رغبت شدید, ایسی جو چھپائے نہ چھپے, اس تمنا کو, اس خواہش کو, ہرس کو, اس کو ہرس کہتے ہیں عرب, جس کو انسان چھپا نہ سکے, ایسی خواہش. اور رسول اللہ کی خواہش اپنی زندگی کے لیے نہیں تھی, سب لوگوں کے لیے. کس قدر شدید ہیں, حریص ہیں تمہاری سعادت کے اوپر, تمہاری ہدایت کے اوپر, تمہاری خیر کے اوپر, تمہاری خیر خواہی کے اوپر. بالمومنین رؤوف رحیم, اور یہ رسول مومنوں کے اوپر رؤوف ہیں و رحیم ہیں. رافت و رحمت رسول اللہ مومنین کی نسبت, یہ جیسے کل بھی اشارہ کیا تھا کہ رحمت ہم عموماً استعمال کر دیتے ہیں لیکن معنی کی طرف توجہ نہیں کرتے. رافت, یہ قرآن کریم نے اسوہ حسنہ کا حسن بیان کیا ہے. رحمت, رافت, حرص اور عزت, عزت اس معنی میں کہ ناقابل تحمل ہوں مشکلات لوگوں کی ہمارے لیے,
لوگوں کی مشکلات اس طرح سے ہم حساسیت ہوں اس کے احساس ہوں اس کے اوپر ناقابل برداشت ہوں. ایک فارسی مقولہ ہے جو ہم سب کا اس وقت دین ہے، عملی دین ہمارا اسی مقولے سے سمجھ میں آ جائے گا. فارسی والے یہ کہتے ہیں کہ، پہلے اس کا میں معنی عرض کر دوں تاکہ مقولہ سمجھ میں آ جائے، محاورہ، جب برسات کے موسم میں یا کسی بھی موسم میں بارشیں ہوتی ہیں حد سے زیادہ، سیلاب بہہ نکلتے ہیں اور آبادیاں ڈوب جاتی ہیں، اس وقت کچھ لوگ جب سب ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں یہ بڑے آرام کی چین کی نیند سو رہے ہوتے ہیں، باقی دنیا ساری ڈوبی ہوئی ہے پانی کے اندر، سیلاب بہا کے لے جا رہا ہے انہیں، اور یہ خواب راحت میں مصروف ہیں اور لطف اندوز ہو رہے ہیں. وہ فارسی محاورہ یہ ہے، دنیا را آب بے برت یا می برت، دنیا کو پانی لے ڈوبی، بہا کے لے گیا پانی، سیلاب ڈبو دیا سیلاب نے، این را خواب بھی برت، جب دنیا ڈوبتی ہے تو اس کو بہت چین سے نیند آتی ہے. ہم لوگ سارے وہ معنوی لوگ ہیں اور وہ بڑے متدین لوگ ہیں، کیونکہ ہم نے دو رکعت نمازیں پڑھ لی ہیں، ہم نے ایک آدھ حج کر لیا، ہم زیارت کرائے ہیں، اب ہمارا ثانی کون ہے؟ اب تو جبریل بھی ہمارا بوجھ نہیں اٹھا سکتا جو اعمال ہم نے سرزد دے دیے ہیں. عزیز من، یہ رسول ہیں آپ کے، یہ وہ ہیں جنہوں نے ہمیں حج سکھایا ہے، یہ وہ ہیں جنہوں نے ہمیں نماز سکھائی ہے، یہ وہ ہیں جنہوں نے ہمیں دین سکھایا ہے، یہ وہ رسول ہیں جو معنویت کے اوج پر ہیں، لیکن کسی ایک خاندان کی مشقت پہ رسول اللہ سو نہیں سکتے، بے چین ہیں. بے چین صرف نفسیاتی احساس نہیں بلکہ عملاً اس کی مشقت، اس کی زحمت کو برطرف کرنے کے لیے کوشاں ہیں ہر ممکنہ طریقے سے، کہ یہ شخص یا یہ خاندان یا یہ محلہ یا یہ طبقہ یہ زحمت سے باہر آ جائے. یہ زمانہ، یہ تہذیب اجنبی ساز ہے، اس نے اتنا اجنبیت کو فروغ دیا ہے، بیگانگی کو، کہ ہر ایک کو ہر ایک سے بیگانہ کر دیا ہے. اور اس کے اندر خصوصاً میڈیا کا سب سے برا کردار ہے ایک دوسرے سے بیگانہ کرنے میں. اور اب تو نوبت یہاں تک ہے کہ ایک گھر کے افراد ایک دوسرے سے اجنبی اور بیگانہ ہیں، سب موبائل کے دوست ہیں ابھی سب، بس بہن بھائی ہیں گھر میں ایک دوسرے سے اجنبی، میاں بیوی ایک دوسرے سے اجنبی، والدین اولاد ہیں ایک دوسرے سے اجنبی، وہ اپنے موبائل پہ لگا ہوا ہے، یہ اپنے موبائل پہ لگا ہوا ہے، نہ اس کو اس کے دردوں کا احساس ہے نہ اس کو اس کے دردوں کا احساس ہے، یہ بے حسی بڑھا دی گئی ہے. اور یہ ہمارا دین بن گیا ہے، ہم معنویت کا احساس کرتے ہیں، ہم بڑے اچھے انسان ہیں کیونکہ ہم عبادتیں کرتے ہیں، چونکہ ہم میلاد مناتے ہیں، چونکہ ہم ذکر کرتے ہیں، چونکہ ہم یہ کرتے ہیں، یہ احساس ہمارے اندر ایک غرور بھر دیتا ہے اور ایک احساس ایسا ہے کہ اب ہم سے بڑا اس کائنات میں کوئی بھی نہیں ہے. لیکن ہم اسوہ حسنہ کو دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ ہم سے برا کوئی بھی نہیں ہے. جس طرح ہم لاپرواہ ہیں اور اجنبی اور بیگانہ ہیں دوسروں کی مشقتوں، دوسروں کی زحمتوں، دوسروں کی ناگواریوں، تلخیوں، بیماریوں اور ناداریوں سے، ہم جس طرح بیگانہ اور اجنبی ہیں، یہ سارے مفردات تشریح طلب ہیں. عزیز علیہ ما انتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فان تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکل تو وہو رب العرش العظیم. خوب، آپ رسول اللہ جن کے لیے تڑپتے ہیں، جن کے لیے بیتاب ہیں، جن کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، اگر یہ آپ سے روگردان ہو جائیں، خوب ہو جائیں، آپ ان کے محتاج نہیں ہیں، آپ انہیں کہہ دو کہ ٹھیک ہے، آپ مجھ سے بیزار رہو، آپ دور رہو. حسبی اللہ، فقل حسبی اللہ لا الہ الا اللہ، کیونکہ یہ ایک اور حسن ہے اسوہ حسنہ کا، حسبی اللہ، اللہ کافی ہے ہمارے لیے. جو ہمارے دین میں نصاب میں شامل نہیں ہے حسبی اللہ، ہم کون لوگ ہیں؟ حسبی المال، حسبی الدنیا،
ہمارے لیے مال کافی ہے، دنیا کافی ہے، ہم اللہ کو اپنے لیے کافی نہیں سمجھتے. حسبی اللہ، اللہ میرے لیے کافی ہے. لا الہ الا ہو، علیہ توکل تو وہو رب العرش العظیم، میرا بھروسہ میری توقع اللہ کے اوپر ہے، میری امید اللہ کے ساتھ ہے اور وہ رب ہے عرش عظیم کا. اسے تھوڑی مزید وضاحت کی ضرورت ہے، انشاءاللہ بعد میں اسے عرض کریں گے. وصلی اللہ علی محمد وآلہ.